شیطان کے بعض ہتھیار کرامات فاروق اعظم یہ وہ رسالے ہیں رما ہفتے میں جن کے مطالعے کی ترغیب دلائی امیر آل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے دوران مدنی مذاکرہ آئیے ہم بھی سنتے اور ان رسائل کا مطالعہ کرنے کی نیت کرتے ہیں میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ شیطان کے بعض ہتھیار یہ رسالہ پڑھ لیں شیطان کے بہت سارے وار جو ہے یا کچھ وار آپ پر آشکار یعنی ان کا آپ پر اظہار ہو جائے گا اور آئندہ بچنے کے لیے بہت ہی مفید ہوگا ورنہ یہ معمولی معمولی بات پر شیطان ایسا چڑھا دیتا ہے کہ بندہ مدنی ماحول سے دور جا پڑتا ہے یہ سب کے لیے مفید ہے کہ یہ خاندانوں میں اس سے جھگڑے ہو جاتے ہیں گھروں میں مسائل ہو جاتے ہیں تو یہ پڑھنے کا رسالہ ہے تو یہ ایک ہفتے کی مہلت ہے آپ کو یوں سمجھ لو مدنی مہلت ہے محبت والی ایک ہفتے میں آپ کو پڑھنی وہ ہے تو کرامات فاروق اعظم کی باری دونوں ہاں یار آج دو ہو جاؤ یار کیا فرق پڑے گا دونوں کی نیت کر ڈالو نا ایک ہفتے میں یہ پڑھ لیں تو پھر دوسرے ہفتے انشاءاللہ کوئی اور نام آ گیا تو ذہن میں بگر اب دوسرا ہفتہ تو ظاہر ہے ہفتے ہفتے کوئی ایک رسالے کی روز دوں گا تو پھر نہیں پڑھیں گے یہ شاید پڑھنا تو روز ایک چاہیے صحیح بات تو یہ اور مطالعہ بھی جاری رکھنا اپنا لیکن ہفتے میں میرا بتایا ہوا ایک رسالہ بھی آپ کو اگر پڑھیں گے تو میری بھی دل جوئی ہوگی